موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ تیرے ناراض ہونے کی نشانی کیا ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے کہ تو ناراض ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب تو دیکھے کہ بارش بغیر موسم کے ہو رہی ہے اور حکومت بے وقوفوں کے پاس ہے اور پیسہ بخیلوں کے پاس ہے، تو تم سمجھنا کہ میں ناراض ہو چکا. جب بارش بے موسم ہو، بے وقت ہو، حکومت نکموں کے پاس ہو، پیسہ بخیلوں کے پاس ہو، تو سمجھو میں ناراض ہوں. اچھا، تیرے راضی ہونے کی کیا نشانی؟ کہ جب تو دیکھے کہ بارشیں موقع پہ ہوتی ہیں اور حکومت عقل مند سمجھدار لوگوں کے ہاتھ میں ہے اور پیسہ سخیوں کے ہاتھ میں ہے، تو سمجھو کہ میں راضی ہوں.